اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیغام حق دیا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے قابل نہیں, اور میں محمد اللہ کا رسول. تو رب کے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین کرنے لگے, پتھر مارنے لگے, گستاخی کرنے لگے, مذاق